انتہائی افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں۔ رحیم یار خان میں ظلم کی انتہا کر دی گئی۔ غریب 8 سالہ مسیحی ملازمہ کو چوری کا الزام لگا کر شدید تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور گرم استری سے جسم جلا دیا گیا، جبکہ پلاس کے ساتھ منہ اور ٹانگوں پر شدید تشدد کیا گیا، آنکھوں میں انگلیاں گھسا کر آنکھ ضائع کر دی اور مظلوم خاندان کو قانونی کارروائی کی صورت میں دھمکیاں دی گئیں کہ بڑا نقصان ہوگا۔ مسیحی بچی کے والدین انصاف کے منتظر ہیں۔ ہاں، کون چوری کرے نہ عادت ہے کماری نے، میں کو سکھائے نے چوری میں میں آکی ماں پیو کو کیا رکھے نے بڑا ویڈیو کیا ظلم ہے کو ستا میں